یہاں پر جو بھی آئے ہیں مولا مشکل کشا کی محبت اور اہل بیت کی محبت میں آئے ہیں، اور ایسا دکھتا ہے کہ آپ لوگ ایک شمشان گھاٹ یا مدرسہ قبرستان میں آئے ہیں۔ مولا علی کے شعر جہاں پر بھی رہتے ہیں جوش جذبات کے ساتھ علی کا ذکر کرتے ہیں، تو لگائیے نعرہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے حیدری، نعرے حیدری، نعرے حیدری، حسینیت، حسنیت، حسینیت، یزیدیت، یزید ابن معاویہ پر، معاویہ ابن ابو سفیان پر، اس کے خاندان پر، ڈاکٹر عارف حسین شاہ وارسی کا تقریر ہوگی آدھا گھنٹہ، ذرا ٹائم بھی تھوڑا، کیونکہ 7:30 بجے تک، کیونکہ اس کے بعد 2 گھنٹے میں مقرر خصوصی پہ چاہیے، اب وہ آئیں گے انشاءاللہ۔ اجمیر میں خواجہ نے صدقہ دیا، اجمیر کا یاد ہے کس کا صدقہ پوچھے تھے اجمیر میں، کس کا؟ یہاں پہ ڈرنے کا نہیں ہے، یہاں کون سے بھی تائید کرنے والا ہے تو سلام علیکم چلتے رہو،
پورے علی والے بیٹھے ہیں، چاہے تو مولا علی مشکل کشا کی محبت رکھنے والا آ سکتا ہے، اگر اس کے دل میں بغض محبت ایک دل میں علی کی بھی رہنا اور دشمن علی کی بھی رہنا نہیں ہو سکتا، ہماری مجلسوں محفلوں میں کمپرومائز ہو نہیں سکتا، یاد رکھ لو۔ وہاں ہوا تھا خواجہ کے دربار میں، علی کے بیٹے کے پاس، علی کے بیٹے نہیں حضرت خواجہ نہیں، فاطمہ زہرا کا بچہ نہیں، اب صدقہ پوچھنا تھا علی کا بچے کا، حسین کا صدقہ پوچھنا تھا، حسن کا صدقہ پوچھتے تو ان کو علم دیتے، دنیا کی دولت دیتے، ہر چیز دیتے، مگر جا کو علی کے دربار میں کھڑ کو دشمن علی کا صدقہ پوچھے تو کیا ہوا؟ جوتے پڑے، نہیں جوتے پڑے سوچ، ایسا جوتے پڑتے، سب سے بڑے دربار میں جوتے پڑ گئے، بعد اس کے بعد جوتے پڑنے کا وہاں سے سٹارٹ ہوا، نہیں جوتے پڑنا وہاں ہوا، انشاءاللہ دفن یہاں کرتی ہیں انشاءاللہ، مقرر خصوصی حضرت ڈاکٹر عارف حسین شاہ واسی آپ کے سامنے۔